صوبائی حکومت کے بیوٹیفیکیشن پروجیکٹ کے تحت ڈیرہ اسماعیل خان کی شہراؤں اور چوراہوں پر لگی سولر لائٹس دن میں تو خوش نما تبدیلی کا پتہ دیتی ہیں، مگر ان کی راتیں شب غم کا مظہر ہیں۔ یہاں پہ کروڑوں روپے کا فنڈ آئے ہیں اور ان فضول چیزوں پہ صرف کیا گیا ہے۔ آپ دیکھ لیں، یہ سامنے آپ کو لائٹیں نظر آ رہی ہیں، یہ ٹوٹل میں تو یہ کہتا ہوں کہ 6 مہینے بھی 6 ماہ بھی نہیں ہوئے کہ یہ جو ہے نا ابھی لائٹیں خراب ہو چکی ہیں۔ لوگ جو ہے نا یہ سولر کی کچھ عرصے کے بعد پلیٹیں لے جائیں گے، یہ لائٹیں لے جائیں گے۔ 15-20 سالوں سے تو میں دیکھ رہا ہوں روڈ لائٹ لگے ہوئے ہیں، بجلی والے وہ تو بالکل سے کام ہی نہیں کرے تھے۔ اب پی ٹی آئی کی حکومت جب آئی ہے تو وہ سولر سسٹم کے بارے میں لوگوں کو، مطلب ان چیزوں کے بارے میں بتا رہے تھے کہ ہم ترقی دے رہے ہیں، لیکن جو سسٹم لگا ہوا ہے وہ تو مجھے بالکل ناکارہ لگ رہا ہے۔ یہ عوام کا پیسہ تھا جو کروڑوں روپے کے پیسے کا ضیاع ہوا ہے، جو کسی اچھی جگہ پہ لگ سکتا تھا۔ ان کی پرائیورٹیز ٹھیک نہیں تھی۔ پچھلے 4 سالوں میں موجودہ صوبائی حکومت نے 5 کروڑ روپے کی لاگت سے ڈیرہ کے 3 پارک اور شہراؤں کو روشن کرنے کا منصوبہ شروع کیا۔ ادھر دام ختم تو یہاں کام ختم، بلکہ 80% یونٹ سے تو بیٹریاں ہی غائب کر دی گئیں۔ آپ کی بات بھی اب مان لیں گے کہ کدھر نہیں جل رہی، لیکن میکسیمم جل رہی ہیں۔ ابھی ہمارا پروجیکٹ مکمل بھی نہیں ہوا۔ وہ ٹھیکیدار ہمارے ساتھ، اس کے ساتھ ہمارے ساتھ 2 سال کا آفٹر کمپلیشن ایگریمنٹ بھی ہے کہ 2 سال تک وہ ذمہ دار بھی ہوگا اس چیز کا کہ وہ ہمیں اس کو مینٹین رکھنے کے لیے پابند ہوگا۔ ایک محتاط اندازے کے مطابق ان سولر لائٹ کی مارکیٹ میں قیمت 30,000 کے لگ بھگ ہے، مگر عوامی خزانے سے 1 یونٹ 2 لاکھ روپے میں خریدا گیا۔ جو ہم تیار کر رہے ہیں وہ تقریباً 15,000 روپے میں آئے گا اچھی کوالٹی کا، اور یہ جو ہے یہ تقریباً 10 سے 11,000 روپے میں ہے سب چیز کے ساتھ۔ یہ جو اس کے اوپر وہ لگی ہوئی ہیں پلیٹس، لگی ہوئی ہیں سولر پلیٹس، اس کے بغیر تو ٹوٹل تقریباً ملا کے ایک پول کا سولر پلیٹ کے ساتھ تقریباً جو ہے یہ 30,000 روپے خرچ آئے گا۔ اس منصوبے سے شہر کی اہم سڑک سرکور روڈ بھی پوری طرح روشن نہیں کی جا سکی۔ متعلقہ اداروں کے ساتھ ساتھ صوبائی محکمہ احتساب اور ضلع انتظامیہ کی غفلت بھی عیاں ہوتی ہے۔ سولر لائٹس پر کروڑوں روپے لگنے کے باوجود بھی ڈیرہ کی عام شہرائیں آج بھی تاریک پڑی ہیں، جو کہ صوبائی حکومت کے بیوٹیفیکیشن پروجیکٹ پر سوالیہ نشان ہیں۔ کیمرامین ملک حشمت کے ساتھ محمد جاوید، دمان ٹی وی، ڈیرہ اسماعیل خان۔